बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ZSE डिजिटल के साथ मैं हूं मोहम्मद जाहिद शरीफ चौधरी। नाजरीन, मैं आज आपको पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और कौमी असम्बली में साबिक़ कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ और मौजूदा सखर से मौजूदा रुकन कौमी असम्बली सैयद खुर्शीद अहमद शाह की ज़मानत की मंजूरी के हवाले से आगाह करूँगा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर तरीन जज जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने सैयद खुर्शीद अहमद शाह की दरख्वास्त ज़मानत मंजूर कर ली है और उन्हें रिहा करने का हुक्म दिया है। नाजरीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले मेरी आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप तक मेरी ताज़ा तरीन दिलचस्प और मालूमाती वीडियोस बर वक्त पहुँचती रहें। नाजरीन, मैं आज आपको सैयद खुर्शीद अहमद शाह के केस की 2.5 घंटे से ज़्यादा तवील समाअत की पूरी कार्रवाई के हवाले से आगाह करूँगा। मैं इस सारी कार्रवाई में अदालत में मौजूद था। नाजरीन, इस केस की समाअत आज सुबह 10:10 पर हुई, जबकि 11:30 बजे अदालती वक्फा हुआ। फिर अदालती वक्फे के बाद 11:35 पर दोबारा जजेस कमरा अदालत में आए। फिर इसकी समाअत हुई और अदालत ने अपना हुक्मनामा 1:15 बजे के करीब जाकर लिखवाया और खुर्शीद अहमद शाह की जमानत बाद अज गिरफ्तारी मंजूर कर ली और उन्हें आमदन से जायद असासों के केस में गिरफ्तार जो हैं वो तो उन्हें रिहा करने का हुक्म दिया है। नाजरीन, अब मैं आपको केस की कार्रवाई के हवाले से बताऊंगा। अदालत ने दौरान समाअत आज जो है ना पीपल्स पार्टी के रहनुमा कमर ज़मान कारा, सैयद नैयर हुसैन बुखारी, सरदार सलीम हैदर खान और जुमर्द खान भी मौजूद थे, जबकि इसी केस के साथ नैब के चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल की जानिब से सैयद खुर्शीद अहमद शाह के शरीक मुलजमान की सिंध हाई कोर्ट की जानिब से कबल अज गिरफ्तारी जमानत मंजूरी को चैलेंज किया गया था और उनकी जमानतें मनसूख करने की दरखास्तें दायर कर रखी हैं चेयरमैन नैब ने, जिन पर अदालत ने एक महीने के लिए समाअत मुलतवी कर दी है और नैब स्पेशल प्रोसिक्यूटर निसार मोहम्मद अवान को मजीद तैयारी और शवाहद इकट्ठा करने के बाद दोबारा आने और दलाइल देने की उन्हें हदायत की है। नाजरीन, दौरान समाअत खुर्शीद शाह के जो शरीक मुलजमान हैं सूबाई वजीर ट्रांसपोर्ट सिंध सैयद उवैस कादिर शाह, उनके साहब ये उवैस कादिर शाह सैयद खुर्शीद शाह के साहबजादे भी हैं और उनके दामाद भी हैं, जबकि वजीर खुर्शीद शाह उनके खुर्शीद शाह के साहबजादे हैं। सैयद खालिद हुसैन शाह, मोहम्मद अकरम खान, अब्दुल रज़ाक बहरानी, रहीम बख्श, निसार अहमद पठान और दीगर पेश हुए, जबकि गुज़श्ता समाअत पर सुप्रीम कोर्ट ने सैयद खुर्शीद अहमद शाह की दोनों बेगमात को बूढ़ा होने और ज़ईफ़ुल उम्र होने की वजह से समाअत में हाज़िरी से इस्तिस्ना दे दिया था और कहा था कि उन्हें केस के फैसला तक अदालत आने की ज़रूरत नहीं, जबकि शरीक मुलजमान के वकला मुनीर अहमद मलिक, सैयद कल्ब हसन एडवोकेट, राजा आमिर अब्बास, मुकेश कुमार जी करारा, सलाहुद्दीन अहमद, गुलाम शबीर शाह और राजा इब्राहिम सती अदालत में पेश हुए। सुबह जब केस की समाअत का आगाज़ हुआ तो जस्टिस उमर अता बंदयाल ने सैयद खुर्शीद शाह के वकील मखदूम अली खान से इस्तफसार किया कि खुर्शीद शाह के खिलाफ तहकीकात अभी भी जारी हैं। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मखदूम अली खान को मुखातिब करते हुए कहा कि आपका मौक़िफ़ ये है कि नैब तहकीकात को इल्तवा का शिकार कर रहा है, इसलिए ज़मानत में तग़यीर करने का जवाज़ नहीं। मखदूम अली खान का कहना था कि खुर्शीद शाह पर 574 एकड़ ज़मीन लेने का इल्ज़ाम है। नैब ने 190 में से 9 ज़मीन बेचने वालों का पता लगाया है। मेरी ज़मीन की कीमत, सेल्स डील्स, करीबी ज़मीन की कीमत कलेक्टर के नोटिफिकेशन, FBR के नोटिफिकेशन से ज़ाहिर है। उनका कहना था कि नैब ने मुख्तियारकार और पट्टेदार का 161 का बयान रिकॉर्ड किया और उसकी बुनियाद पर ज़मीन की कीमत बहुत ज़्यादा निकाली। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस्तफसार किया कि केस में कुल कितने गवाह हैं। इस पर मखदूम अली खान ने कहा कि केस में 44 गवाह हैं, जिनमें से अभी सिर्फ 8 के बयान रिकॉर्ड हुए हैं और 36 के बयान अभी रिकॉर्ड होना बाकी हैं।
مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ پٹیدار نے جرا کے دوران بتایا کہ اس نے زمین کی قیمت اندازے سے لگائی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مختار کار نے بتایا کہ اس نے 2006-7 میں 576 ایکڑ زمین کی قیمت کا تعین کیا اور میں نے خورشید شاہ کے کھاتے داروں کی زمین کی قیمت معلوم نہیں کی۔ مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ عبدالحفیظ پیرزادہ جو معروف وکیل تھے، ان کے والد عبدالستار پیرزادہ نے 1979 میں 1039 ایکڑ زمین 80,000 روپے میں خریدی تھی۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ اگر زرعی زمین ہے، اریگیٹڈ زمین ہے تو اس کی قیمت زیادہ ہوگی۔ اس پر مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ میرے موکل نے جب یہ زمین خریدی تو اس وقت یہ زمین بنجر تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ 1999 میں رئیس وزیر نامی شخص کے ساتھ زمین کی خریداری کے حوالہ سے سید خورشید شاہ کا معاملہ طے ہوا تھا اور اس کو رقم کی ادائیگی 2005 سے 2014 کے دوران کی گئی۔ جو رقم اس وقت ادا کی گئی وہ قریبی زمین کے برابر یا اس کے آس پاس تھی۔ ان کا کہنا تھا کہ اس زمین سے 2008 سے 19 تک 94 ملین روپے سے زائد آمدنی ہوئی۔ ان کا کہنا تھا کہ نیب نے 3 زمین بیچنے والوں کا بیان ریکارڈ کیا کہ انہیں کوئی رقم نہیں ملی۔ 2001 میں نیب نے خورشید شاہ کے خلاف تحقیقات شروع کی اور پھر وہ ختم ہو گئی اور اب نیب نے دوبارہ 2019 میں خورشید شاہ کے خلاف تحقیقات شروع کی۔ سید منصور علی شاہ نے مخدوم علی خان سے استفسار کیا کہ نیب کے پاس آفس ہولڈر ہونے کی لسٹ ہے یا یہ سیاسی طور پر کام کرتا ہے۔ مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ نیب کہتا ہے کہ اسے شکایت ملی ہے کہ خورشید شاہ کی بے نامی زمین ہے اور جائیداد ہے۔ نیب کے مطابق زمین غیر قانونی طریقہ سے حاصل کی گئی ہے۔ مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ 2008 سے 19 کی ساری ویلتھ اسٹیٹمنٹس ٹیکس ریٹرنز کے ساتھ لگی ہوئی ہیں۔ نیب نے میرے تمام اثاثوں کی مالیت کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا ہے۔ اس پر سید منصور علی شاہ نے مخدوم علی خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آپ کے مطابق نیب نے جائیدادوں کی مالیت کا غلط تخمینہ لگایا ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ 6 مختلف جائیدادیں ریفرنس میں بتائی گئی ہیں۔ 4 ایکڑ سے زائد زمین پر ایک ویئر ہاؤس بھی بتایا گیا ہے۔ گوسر جی میں زمین کی مالیت 7 لاکھ بتائی گئی ہے جبکہ نیب کے مطابق یہ مالیت 70 لاکھ ہے۔ عدالتی وقفہ سے قبل جسٹس عمر عطا بندیال نے مخدوم علی خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ موٹا موٹا الزامات کا بتا دیں، ہم کوئی خورشید شاہ کو بری کرنے کا کیس نہیں سن رہے بلکہ ان کی ضمانت کا کیس سن رہے ہیں، اس لیے زیادہ تفصیلات میں جانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ نیب خورشید شاہ کے پاس نقد رقم کی وضاحت نہ ہونے کا بتا رہا ہے۔ مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ میری تمام ویلتھ اسٹیٹمنٹس ریکارڈ پر ہیں۔ خورشید شاہ کی بیویوں، بیٹوں فرخ شاہ اور زیرک شاہ نے بھی اپنے ٹیکس ریٹرنز جمع کروا رکھے ہیں۔ اس پر مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ ہم نے سب ٹیکس ادا کر دیے ہیں، ٹیکس کا نوٹس آج تک صوبے اور وفاق سے ہمیں نہیں ملا۔ عدالتی وقفہ کے بعد سماعت کا آغاز ہوا تو جسٹس عمر عطا بندیال نے دوبارہ مخدوم علی خان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اب ہم ختم کرنا چاہتے ہیں اور آپ مزید کیا کہنا چاہتے ہیں۔ اس پر مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ 2001 میں خورشید شاہ کے خلاف نیب نے تحقیقات شروع کی اور 2012 میں انہیں بری کیا گیا۔ تفتیشی نے رپورٹ دی کہ خورشید شاہ کے خلاف تحقیقات ختم کر دی جائیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ بنیادی طور پر یہ آمدن سے زائد اثاثوں کا کیس ہے۔ مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ موجودہ انکوائری 2019 میں شروع کی گئی۔ محمد اکرم خان اور رحیم بخش ضمانت پر ہیں جبکہ دیگر 8 بے نامی دار جو اس کیس میں بتائے گئے تھے ان کے خلاف کوئی ریفرنس میں کوئی الزام نہیں لگایا گیا۔ مخدوم علی خان کا کہنا تھا کہ جہاں تک سکھر کی پروفیسر سوسائٹی میں رفاہی پلاٹ پر گھر بنانے کا الزام ہے تو میرا خاندان تیسرا خاندان ہے جس نے یہ پلاٹ خریدا ہے۔ میری انکم اور اثاثوں کو نیب نے بڑھا چڑھا کر پیش کیا۔ خورشید شاہ کو 18/9/2019 کو گرفتار کیا گیا۔ 36 گواہوں کے بیان ابھی ریکارڈ ہونا باقی ہیں اور آج تک نیب نے سپلیمنٹری ریفرنس دائر نہیں کیا۔ سپلیمنٹری ریفرنس دائر کرنے کے بعد کیس کی دوبارہ سماعت ہوگی۔ کیس کی 17 سماعتیں ہو چکی ہیں اور تحقیقاتی رپورٹ اور نیب ریفرنس 3 ماہ بعد آیا جبکہ تحقیقاتی رپورٹ پر کوئی تاریخ درج نہیں۔ مخدوم علی خان کے دلائل کے بعد 12:05 پر ایڈیشنل پروسیکیوٹر نیب نثار محمد اوان نے دلائل کا آغاز کیا۔ اس موقع پر جسٹس عمر عطا بندیال نے نثار محمد اوان سے استفسار کیا کیا تفتیشی افسر بھی آئے ہیں؟ اس پر نثار محمد اوان نے بتایا کہ آئے ہیں۔ دوران سماعت جسٹس عمر عطا بندیال اور جسٹس سید منصور علی شاہ کی جانب سے نیب پروسیکیوٹر
نثار محمد اوان اور تفتیشی افسر سے تندو تیز سوالات کیے گئے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ ملزم کہتا ہے کہ اس کی ساری رقم ڈکلیئرڈ ہے اور اس پر کوئی وفاق یا صوبے نے اعتراض نہیں کیا ہے۔ یہ رقم کہاں سے آئی یہ نیب نے نہیں بتایا۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ ملزم کہتا ہے کہ 574 ایکڑ زمین کے تمام کاغذات اور کلیکٹر کا نوٹیفیکیشن اور دیگر شہادتیں موجود ہیں۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ 2 سال سے زائد عرصہ سے ملزم حراست میں ہے اور ہو سکتا ہے نیب سپلیمنٹری ریفرنس بھی دائر کرے تو یہ سارا کیس پھر سے شروع ہوگا۔ کب تک اور کتنا عرصہ ملزم کو حراست میں رکھنا چاہتے ہیں؟ نیب نے کہا ہے کہ زمین کی آمدن کم ہے اور غیر قانونی رقم کی بات کرتے ہیں۔ یہ بات کرتے ہیں کہ کہاں سے رقم حاصل کی گئی، کب اور کیسے کیا یہ نہیں بتایا۔ یہ کہنا کہ انکم کم ظاہر کی گئی، یہ کہنا تو اچھی بات نہیں ہے۔ جسٹس سید منصور علی شاہ نے نیب اسپیشل پراسیکیوٹر کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ سب سے مضبوط دلیل کیا ہے وہ بتائیں، ہارٹیسٹ تھنگ جو ہے وہ بتائیں، ادھر ادھر نہ جائیں۔ نیب اسپیشل پراسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ ملزم کو اکاؤنٹس کی تفصیل دی گئی اور اس نے کوئی تفصیل دینے سے اس حوالے سے وضاحت دینے سے انکار کیا۔ سپلیمنٹری ریفرنس دائر کریں گے۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے نیب اسپیشل پراسیکیوٹر سے استفسار کیا کہ کیا نیب کے پاس ٹیکس ریکارڈ طلب کرنے کا اختیار ہے کہ نہیں ہے۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ جب بندہ گرفتار ہو تو وہ کیسے ریکارڈ فراہم کر سکتا ہے۔ نثار محمد اوان نے بتایا کہ سید خورشید شاہ اور ان کی فیملی کے افراد نے کل 140 غیر ملکی دورے کیے اور ان پر کہاں سے رقم خرچ کی گئی اس کی وضاحت نہیں دی گئی۔ جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ ملزم کی فیملی کے پاس 37 کروڑ روپے کیش پڑا ہے، وہ جتنے مرضی دورے چاہیں کر لیں۔ نیب اسپیشل پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ پروفیسرز سوسائٹی میں 2930 اسکوائر یارڈ کا رفاہی پلاٹ 4 حصوں میں بے نامی داروں کے نام تقسیم کیا گیا۔ نیب کے تفتیشی افسر کاشان نے عدالت کو اس موقع پر عدالت کو بتایا کہ 2014 میں رفاہی پلاٹ خریدا، گرفتاری سے 2 روز قبل سوسائٹی کا ریکارڈ قبضہ میں لیا گیا۔ جسٹس سید منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ تفتیشی افسر پلاٹ کے حوالے سے ہمیں 1992 کا لیٹر دکھا رہا ہے۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ 2011 میں پلاٹ رفاہی مقصد کے لیے الاٹ ہوا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے تفتیشی افسر سے استفسار کیا کہ پلاٹ خریدنے سے پہلے بھی پلاٹ بک چکا تھا کہ نہیں۔ پلاٹ کے حوالے سے سوسائٹی نے کچھ نہیں کیا۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ پلاٹ اسکول کے لیے مختص تھا۔ جسٹس سید منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ یہ کیسے پتہ چلے گا کہ جعلی بندے کے نام پلاٹ خریدا گیا۔ تفتیشی افسر نے بتایا کہ تیسری جگہ پر خورشید شاہ کی اہلیہ کے نام پلاٹ الاٹ ہوا۔ محمد شعیب کے بعد رحیم بخش کے نام پلاٹ الاٹ ہوا، جس کے بعد خورشید شاہ کی اہلیہ کے نام پلاٹ الاٹ ہوا۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ یہ ٹرانزیکشن 2016 میں دکھائی گئی۔ شعیب اور سارے آپس میں ملے ہوئے تھے۔ اس پر جسٹس منصور علی شاہ نے تفتیشی افسر سے استفسار کیا کہ اس کا کوئی ثبوت ہے۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ 8 بندوں کے نام ہوا اور رقم کی کوئی ادائیگی نہیں ہوئی۔ تفتیشی افسر نے بتایا کہ اس حوالے سے اسسٹنٹ ڈائریکٹر ٹاؤن پلاننگ ڈپارٹمنٹ سید محمد شاہد، جس کا بعد میں حیدرآباد تبادلہ کر دیا گیا تھا، اس نے بیان حلفی ریکارڈ کروایا کہ یہ پلاٹ اس نے خورشید شاہ کے دباؤ پر پرانی تاریخ میں الاٹ کیا۔ اس پر جسٹس منصور علی شاہ نے اس تفتیشی افسر سے استفسار کیا کہ سوسائٹی نے ابھی تک کچھ نہیں کیا۔ جسٹس منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ سید محمد شاہد 2011 سے 2020 تک خاموش رہا۔ تفتیشی افسر کا کہنا تھا کہ سید خورشید شاہ کا کہنا ہے کہ انہوں نے 30 لاکھ روپے میں پلاٹ خریدا۔ جسٹس عمر عطا بندیال نے تفتیشی افسر سے استفسار کیا کہ نثار پٹھان نے سوسائٹی کو کوئی پیسے بھی دیے کہ نہیں۔ اس پر تفتیشی افسر نے کہا کہ نہیں دیے۔ نیب اسپیشل پروسیکیوٹر کا کہنا تھا کہ سوسائٹی کے ریکارڈ کے مطابق ابھی تک پلاٹ سوسائٹی کے نام ہے۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالت کو بتایا کہ نیب قاصد کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ اس پر حیرت کا اظہار کرتے ہوئے جسٹس سید منصور علی شاہ کا کہنا تھا کہ نیب قاصد کا بیان ریکارڈ کیا گیا ہے۔ نیب اسپیشل پروسیکیوٹر نے بتایا کہ نیب قاصد سرکاری ملازم ہے۔ نیب اسپیشل پروسیکیوٹر نثار محمد اوان کا کہنا تھا کہ 4 پلاٹ خورشید شاہ کی بیویوں طلعت بی بی، گلناز بی بی اور بیٹوں فاروق شاہ اور زیرک شاہ کے نام کروائے گئے۔
जस्टिस उमर अता बंदयाल का कहना था कि प्लाट लेकर घर बना लिए। इस पर तफ्तीशी अफसर ने बताया कि प्लाट को गैर कानूनी तौर पर तब्दील करके असासों में शामिल किया गया। जस्टिस उमर अता बंदयाल का कहना था कि 4 नहीं बल्कि 25 प्लाट बनाए गए, बाकी 21 प्लाट किसके पास हैं। सैयद मंसूर अली शाह का कहना था कि नैब 4 प्लाटों की बात तो कर रहा है, 25 की बात नहीं कर रहा। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह ने नैब स्पेशल प्रोसिक्यूटर से इस्तफसार किया कि खुर्शीद शाह की जमीन की लागत कहां से लगवाई। जस्टिस उमर अता बंदयाल का कहना था कि नैब कहता है कि 3 लाख का एकड़ है और मुलजम कहते हैं कि 10,000 का एकड़ है। 2005 में कलेक्टर का क्या रेट था, इस पर तफ्तीशी अफसर कोई जवाब न दे सके। तफ्तीशी अफसर का कहना था कि 6 मिलियन रुपए जमीन की अदायगी का कोई सबूत फराहम नहीं किया गया। एडिशनल प्रोसिक्यूटर नैब ने बताया कि सिंध हाई कोर्ट ने अपने फैसले में इकरार दिया कि सैयद खुर्शीद शाह 23 माह तक अस्पताल में मुकीम रहे और उन्होंने प्राइवेट काम भी जारी रखा और इस दौरान अस्पताल में मरीजों का इलाज भी नहीं किया गया। इस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल का कहना था कि अस्पताल की शहद की पहले भी कहानी सामने आई थी। अदालतों ने हकायक और कानून के मुताबिक फैसला करना होता है। अपने जवाबी दलाइल में मखदूम अली खान ने बताया कि रईस वजीर नामी शख्स ने अपना बयान हल्फी दिया कि पैसा मेरे जरिए बेचने वालों को गया। खुर्शीद शाह ने मियां बरकत अली को 1999 में अदायगी की। सैयद खुर्शीद शाह ने 10,200 रुपए फी एकड़ के हिसाब से जमीन खरीदी। रईस वजीर ने बयान दिया है कि मुकम्मल रकम फरोख्त करने वालों को अदा कर दी गई है। रईस वजीर की उम्र 84 साल है और वो कहता है कि मैं इस काबिल नहीं हूँ कि सफर कर सकूँ। इस पर नैब के तफ्तीशी अफसर ने तस्लीम किया कि रईस वजीर ने बयान हल्फी जमा करवा रखा है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने नैब तफ्तीशी अफसर को मुखातिब करते हुए कहा कि अगर मतलूबा शख्स अस्पताल में है तो उसे अस्पताल जाकर तफ्तीश कर लेते। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने अदालती हुक्म लिखवाते हुए कहा कि नैब के पास सैयद खुर्शीद शाह को गिरफ्तार करने के हवाले से मुनासिब वजूहात नहीं, इसलिए उनकी जमानत बाद अज गिरफ्तारी 1 करोड़ रुपए के मसलकों के एवज मंजूर की जाती है। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने इस्तफसार किया कि क्या खुर्शीद शाह का नाम ECL पर है या नहीं। इस पर अदालत को बताया गया कि खुर्शीद शाह का नाम ECL में नहीं, जिस पर जस्टिस उमर अता बंदयाल ने खुर्शीद शाह का नाम ECL में डालने का हुक्म देते हुए कहा कि मुतल्लिका अदालत की इजाजत से खुर्शीद शाह अगर बाहर जाना चाहें तो वो बाहर जा सकते हैं। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने नैब स्पेशल प्रोसिक्यूटर और तफ्तीशी अफसर के दलाइल पर उनकी तहसीन भी की। जबकि इस केस की समाअत के फौरी बाद शरीक मुलजमान चेयरमैन नैब की जानिब से खुर्शीद शाह के शरीक मुलजमान की जमानतों की मनसूखी के लिए दायर दरखास्तों पर समाअत हुई तो जस्टिस उमर अता बंदयाल ने शरीक मुलजमान के वकला सैयद कल्बे हसन एडवोकेट और मुनीर अहमद एडवोकेट को मुखातिब करते हुए कहा कि हमने इसलिए इन दरखास्तों पर सैयद खुर्शीद शाह की जमानत के केस के बाद समाअत रखी थी कि इस केस के फैसले का उन पर भी असर होना था। अदालत ने नैब स्पेशल प्रोसिक्यूटर निसार मोहम्मद अवान को मुखातिब करते हुए कहा कि वो दरखास्त गुजार हैं, वो बताएं कब तक दरखास्तों पर समाअत मुलतवी करें। इस पर निसार मोहम्मद अवान का कहना था कि जो अदालत कहे। जस्टिस उमर अता बंदयाल ने दरखास्तों पर समाअत 1 माह के लिए मुलतवी करते हुए कहा कि नैब मजीद मुलजमान के खिलाफ तहकीकात कर ले और शवाहिद इकट्ठे कर ले। अदालत ने शरीक मुलजमान के वकला से कहा कि वो अपनी हाजिरी लगवा दें, आइंदा समाअत 1 माह के बाद होगी। वाज़ेह है कि सैयद खुर्शीद शाह को आमदन से जायद असासों के केस में 18 सितंबर 2019 को इस्लामाबाद से गिरफ्तार किया गया था, जिसके बाद उन्हें सखर मुंतकिल किया गया था। खुर्शीद शाह, उनके बेटों, दामाद वैस कादिर शाह समेत दीगर 18 मुलजमान के खिलाफ नैब ने 1 अरब 23 करोड़ से रुपए से ज्यादा की करप्शन का केस सखर की एहतसाब अदालत में दायर कर रखा है, जिसकी समाअत जारी है। नाज़रीन, उम्मीद है कि आपको ये मेरा प्रोग्राम पसंद आया होगा। प्रोग्राम देखने का शुक्रिया।